الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أكمل الأنبياء وسيد المرسلين شفيع المذنبين رحمة للعالمين سيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المعظمين المكرمين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الرؤوف الرحيم درود پاک وانت اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله صلاة وسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله يا حبيب الله مقدس حمد و صلاة و بعد جوان عزت مند دوستان روشن جمعہ شریف مشمہ مبارک کن میں ہے شعبان شریف ہے آخری جمعہ ہے اگر زندگیہ پما پشمہ وفا کو آؤ کن انشاءاللہ جمعہ شریف رمضان مبارک کے اولی جمعہ بھی اللہ تبارک و تعالی شپاکن رمضان شریف خیر و برکتان اس مسلمان را محروم مکہ دوازدہ مہند خدا پاک گشی قرآن مجید تہا ان عدت الشہور عند اللہ اثنا عشر شہرا فی کتاب اللہ اللہ پاک گشی منی لوح محفوظ تھا دوازدہ مہ یہ مہانہ اللہ پاک دوازدہ کتگن پچھے دہ نبوتن پچھے چھاردہ نبوتن یہ نوائی نظام ہے تیو منی اقلا رہا و سمجھا رہے دا کار نیس مہ پچھے دوازدان مہ پچھے دوازدان دوازدہ کے اس مہ ہر ریک کے پچھے سی روچن کم نہیں بیش نہیں یہ نظام رب العزت ہے نو خدا پاک قرآن سی بھی دگوشی کہ منی لوح محفوظ ہے تا ماہ دوازدہ اما پٹن قرآن شریف ہے تا کہ ماہ دوازدہ ہی مہان انامہ سہل کہنا قرآن مجید ہے تا کجام کجام مہ انامہ سہل پٹتن صرف رمضان انامہ سہل تا دوازدہ ماہ صرف رمضان شریف ہے ماہ نامہ رمادیست معلوم ہو کہ انتہائی اللہ یہ دا عزت والا ماہ رب العزت دا اسی نامہ را پایا شان یا قرآن شریف دا گفت بلے نامے گرے کے خاطر اللہ پاک رمضان شریف ہے کہ تعارف آکن
تو ایک مرد میرا کہ نوکن جاگے یا کھے تے گدے گی کہ تزانہ یہ مردوں مارا درست نہ کرنا تو اڑا ماں مردوں میں نامہ اگرے گو انچی چیزیا گو انچی شانیا گو انچی یکاریا کہ شما کھارے وجہا و شما کردارے وجہا مردوں گڑا اسی عزت نہ کرنا اے ہما واجے کہ اسی ایک وقت ہارانا ان کسی فن لیتا اے ہما واجیں کہ وقتیات اتنا ہارانے تھا ان کے سینائی کو عوام نے کیے کو اما اشکنوں کے مردم ہے اوڑا ذہن وطاوت آئی نے مگا متوجہ بھی واقعی جوانے مردم ہے نو رمضان شریف رب العزت تا صرف نامارا نہ گی بلکہ خدا پاک رمضان شریف نامائے گی او گو نامے گی رگا آئی تعارفہ گو ما ایکن درستے کرے دی شما او ظاہر ہے اما نادرست اما ناواقف بے خبر آ نو اللہ پاک آئی گو متعارف آگا درست کنے رمضان شریف یا اللہ شرط نام ہے اس کی نہیں من نہ زانی نہیں اللہ اسی من پڑھتا ہے شرح کم میں نام و نشان افکنی تاکہ درست کر پڑھتا ایشی اما جوانین خوبی را درا کرنی کہ تاہت ذہن تھا بیت تی دل پسوری کی واقعی یما ہے تعارف سے بڑا کا نبتا اللہ اسی شہر و رمضان یہ رمضان شریف ماہ ہے نہ جانے گی مسکین بندہ کی اللہ بننا اس کے بعد من نہ جانے گی اللہ اسی الذی انزل فیہ القرآن قرآن درست کرے نا یا اللہ قرآن میں سر و چم مانے اللہ اسی قرآن بھی میشی تھا آتا بس قرآن نے ہمارا اشکت مسلمان آئی درا تسلی بو آر یقین بو کہ مزن ماہی مزن ماہی مزن شان داری قرآن شریف بمی مہتا قرآن معلومت رمضان معلوم نہ ہت قرآن شریف پر دستت رمضان شریف پر نہ دستت قرآن شان اشکتت رمضان خبر نہ آتے اللہ پاک اگو ہمیں قرآن شریف کہ مسلمان تے ایمان تو تے چمب روشنی بھی ہمیشی تے دل و دماغ ایشی تہا روشن بیاد ہمیں قرآن شریف پڑھتا بمی مہدار مسلمان ذہن تا رمضان شریف ہے مزنین قدر پیدا بھی قرآن شریف بمی مہدار یا اللہ اسی تا دیکھا خوبی مستا اللہ پاک بشی آدھگے خوبی آنش شمنی نبی زبان مبارک کے لئے من پڑھتا یک کے بیان من چیزیں ناما گری دوارہ کا یورتے نی گپان و یورتے برکت تا گڑا شملی نبی زبان ابو اسکن تاکہ امت تے ذہنے تا یہ گپنن دی کہ من ہر معاملے تا نبی محتاج ہو خدائی جندے گشک خدائی جندے قرآن خدائی جندے ذات آئی جندے فرمان پا بندگ خاطرہ ناکافی اللہ پاکا گپانا ہمیرنگ پردگ چہرہ بردہ تگل کہ ہر گپے تہا امت نبی نیمہ کا محتاج بھی مخلوق شوتی نا سر پدیہ و نا سمجھیہ گر آر گپے وقتا سو دکھن یہ قرآن تنس یہ چیز قرآن ثابت نہیں یہ چیز قرآن ثابت نہیں ارے مسکین قرآن شریف پر ہر چیز خاطرہ نہیں آتا قرآن شریف اللہ پاک گشو کے اما سمندر و دریائیں کی برائی تھا آب واردانہ کمنی ربا ایر کتا آوان گراش نبی مبارک کے زبان گوش دارش ہمیں پنچے نماز کے من تو آنا نشت قرآن شریف و پٹ تیوہ گا پنچے نماز آنی نامنی من تو جمعہ روچہ درک آتا وانن پیشی ما چار فرض وانن دیگر چار فرض وانن مغرب سیہ وانن عشاء چار وانن
پٹے تیوگیں قرآن شریفہ میں رکھا تنی صاحب نے گڑا ممن ننش قرآن تنی بس کنگی نے یہ رنگ میں ہمیں زکات کی اسلام ہے تا فرض شنماز و فد اللہ پاک زکات اور فرض کرتا مسلمان ہے ذرا پٹے قرآن شریف پر زکات ہے تفصیل نیس پیسے زکات چنک سے پسے چنک سے اشترے چنک سے مالے چنک سے تجارت چنک سے اچھی نے رسی طرح اللہ اسی نامہ رما پڑتا دیم دا وہ آتو زکات زکات بلیت نن چنک سے برمنی نبی ادا تاکہ طرح یہ معلوم بھی من ہر قدم سرا محتاج پا نبیہ نبی مبیت منشا قرآن بے خبر نبی مبیت منشا اللہ بے خبر نبی ذات ہما واحد ہستی کہ شائی وجہ بندگ بے خدا سر بھی شائی وجہ بندگ اٹھی ہما دین رہا پوہ بھی جو آن گپا مختصر کرین ٹیم کم میں اللہ پاک اگر رمضان شریف اما ماہن کہ بمیشی تا آتا قرآن شریف ام واجہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوارا گمارا رمضان شریف ہے قرآن شریف ہے ایک جتائیں رنگ نشاندہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک قرآن مجید ام واجہ نبی ادا یک برانیات سی سی پارا گئے قرآن شریف کی تے یمنی دے ماتنن گئے روشن ان تو یہ رہے ایشرا منی دے بائے ربا شوتی قدرت تان شوتی حکمت تان اللہ پاکا بیس تو سہے سالے تا مکمل آستا آستا وقت یک آیت تے وقت دو آیت وقت پنچ آیت وقت یک سورت تے وقت دو سورت ہمیں رنگ آستا آستا رمضان شریف کے کہا یہ قرآن شریف ہے لفظان شا رب ادا امانت تا جناب جبریل کہو سر کو بے وقت بے بوسم شپان روچان مسافریہ گسے تہا مسجدہ حرم شریفہ ان جبوتن کہو سر ایک ہو دوارک پڑھا ہے شد دوارک چک کے نہ جاتے کے بارے یہ اللہ پاک نبی ہے یہ قرآن شریف ہے آیت تا نہ مناو سر کو بارے یاد بوتن نبوتن اللہ پاک کو محبوب تا جبریل انتظار مکن آ سر کن تو رو شای پد علینا جمعو بتی سیرہ بیتا والی مجھ کرا کو چیر دیکھ بنی کارے ان علینا جمعو و قرآن تی سیرہ کہتا قرآن شریف ہم من مجھ چکنی قرآن شریف مانا ہے من پرت دے مدی جناب جبرائیل بندہ بند چھو لفافے وڑا بلا تشبیح کاری تیدہ لفظان سرکن تو رو پدا جناب جبرائیل گناوانی مطلب او مانایا واسطہ ہیرے پدا من بزانی تھا بزانے مخلوق ناصر پدیا اسی جبرائیل واجہ استاد بوتا وہ مسکین جبرائیل السلام آرہ اس خبرنات کی آیت تر مصر خوشی مطلب چھے والبارے جبریل علیہ السلام واجہ استاد نہیں بلکہ واجہ وزیر عزتناک وزیر واجہ دربار خادم پتر سے شا خدا ہمارنگے نقیدہ ہوتی دلے تھا جاگا مدے کہ شہیط ایمان پسولی نو رمضان شریف کے کات نو جبریل کا دوارا گئے یہ سالہ مچا شدو کات یہ سالہ مچا شدو کات اللہ ترا بے باب مدینہ شریفہ چوتھی مہربانی ہے ترا رنگا نشان بدن یہ اس کی نعمت کا دروازہ کی اس چپ پہ شمال ہے نعمت کا بشر کیا نوشتہ کے باب جبرائیل یہ جبرائیل راہ شبید رہو تو کہتے باب جبرائیل جبرائیل السلام راہ شبید رہو تو کہتے راہ بر رتت آدھ کے نبی ہے ندہ جناب جبرائیل باز ادہ پنچ وارکات زندگی ہے تھا باز ادہ دہ وارکات زندگی ہے تھا لیکن ہزارہ نہیں صحابہ تعدادہ اگر جبرائیل آتا صرف امیش میں واجہ داتا وقت اندر آکات کس آئے ندی ہمیں مثالہ ممبر امی واجہ نبی نشتہ اتی اصحابہ نے دیما گپ پجند امید واجہ مبارک کے اندفع ایک برا درات آمین دوارک گشت آمین
دوارہ گشت آمین. بس دیگر کسی ندی بارن کی آمین ای مطلب چی بو، یہ دعا کیت ای لفظ مطلب چی بو. آ وقتا کسی جرت نہ کو سوچ کرے گا شنماز اور پت عرضش کو یا رسول اللہ تو مروچی اوچی خطبہ ہے تا آمین گشت ہے آمین جوڑیم پر دعایا اما دعا نہ مشکت. واجہ نور نبیہ فرماتے منی اصحابان من میں منبر سے انشتت جناب جبرائیل سلامات یکی نگو یا رسول اللہ اما ان کے بردمہ تھا میں یکی ندی تچون دیس معلوم بود کیا واجہ وقت مسلمان نے میں عقیدات کی نبی یہ چھم میں وڑا نار نبی یہ میں وڑے بشارے نائن اگر یہ رنگی عقیدہ وہاں بداشتے ہیں گوڑا سو جس گیا رسول اللہ اما ندی تو چون دیستا ہے اے مسلمان سنی تا خوش قسمت تے ترا خدایا بیمار ہے سرا بیمار عقیدے سرا پیدا کرتا کہ رسول اللہ اصحاب آنی جاتا امی وہ بھی عقیدہ ہی کہ بھائی نبی ہے چمانے وڑے چم نس امی نبی ہے مشکنہ کے وڑے گوش نس امی نبی ہے مبارک کے شکل صورت تانے وڑے صورت نے امی نبی ہے وڑے بشر آنے تا بشر نے نور آنے تا نور نس ہر حیثیت تا نبی بے مثال ہے ہر شانہ نبی بے مثال ہے شما خوش قسمت تو ہے مسلمانان اللہ پاک شمارا بما اصحابانی دین سرا کرتا امار شمارا خدایا بمی عقید سرا چھوٹی فضل مہربانی انداشتا ورنہ سیلاب طوفان انچن دنیا ایتا آتا کہ مردم آرش نبی دور کرنے گا بیگانہ کرنے گا دیر نبی چھ بلے سنبھال کرنے ارچن کش نبی دور ہوئے امین کش خدا دور ہوئے یہ بوت نہ کنگتا اتنا شہ نبی ہے دور بھی دانے اور شہ خدا نزدیک بھائے اس بوت نہ کن سوال پیدا ہے بے ان کے واسطے کے خدا کچھ عطا کرے اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد دین ملت شاہ احمد رضا خان بریلوی رحمت اللہ تعالیٰ رمیش میں واجہ ہو سربراہ ہیں عقیدہ ہے آؤ گوشی بغیر سے نبی واسطہ چیو رسی گوشی گوشت دار بے ان کے واسطے کے خدا کچھ عطا کرے حاشا غلط غلط یہ حوث بے بسر کی ہے حاشا غلط غلط یہ حوث بے بسر کی ہے اسی قرآن عقیدہ ہے کہ اللہ بغیر نبی یہ واسطہ چیزیں بدن اسی یہ بے بسر آنی بے چم آنی عقیدہ ہے چم والا یہ رنگ نہ گوشا اصحاب عرض کو یا رسول اللہ آمین اما شرطی پاکین دما اشکت لیکن دعا اما پھونے ہوتا ہے گشت دعا یا را لوٹ جبرائیل بمنی کر رہا دعا یا را سر کت دعا یا را لوٹت من آمین کو واجہ تھی کر رہا نشتت واجہ کو بلی کر رہا نشتت من آئی دعا یا را شہوتی جندے گوشان اشکت دعا چیئے گشت دعا آئی جندے شہوتی نمگا نات دعا یہ تنچیں گے اللہ پاک داتت تبرائی شرا اے جبرائیل منی محبوب دا سر کر تا دعا بوان حکم منین زبان تین آمین رسول اللہ ین اے مسلمان رمضان شریف بے قدر کرو رمضان شریف بے عزتی کرو رمضان شریف بے ادب ترا شے دعایان ترا شے رسول اللہ اور جبرائیل بد دعایان اگر ترا نصیحت نہ بوتا پڑتا زندگی بیکار میں میرے یا رسول اللہ کو چھے گو جبرائیل اس نے صحیح دعا لوٹی تھی صحیح چنکا اما شما سنی چنکا پاتے آئے لوٹا گوشی یہ کجا ثابت ہیں کجا مدیس ایتا ہے کجا کتاب ایتا ہے مگو مسکین ہر کتاب ایتا آس برے نو تیدہ کی جا گئے ہیں تصیر
ملوش اما الحمدللہ گزنگن یک کال اوٹھن یک کال اوٹھن یک کال اوٹھن تامن کے نیکی باز کتنگے خدا تی وامدارے علیہ عزو باللہ تامن کے سیرے گوئے خدا تعالی تی وامدارے اما یقید ایسن کہ اما ہرچی بلوٹن اما رب سے لوٹا گا ناراض نبی وشبی الحمدللہ اما شمع سنیان یقید تا سی دعا سنت رسولی من بلے سر واجہا سی دعائے آمین کو سی وار انہوں سے سی آفرتا میں یک کے بیانا کرنی گڑی آتا نزدیک سر بیا گا انٹیم یا رسول اللہ ما سی دعا چیوتا گوشتے جبریل آور چا خدای نے مگا گوشتے اے محبوب یک دعا یہ ہر کسے زندگا تو تندرست رمضان شریف بہار دیست او پدا روچک نبو تراوی نوان قرآن نوان عبادت نہ کو تو بکار نہ بو خدا رے راضی نہ کو اتی گناہ نے نہ بخشات ہمارا گنچ منت اے رنگین تباہ بھی برباد بھی منگو آمین من نبی اگو آمین پاکے زبان جبرائیل ینت آئی پا بے روچنگ ان لوٹتا بدعا آمین مہرار ابراہیس را جتا رسول اللہ تو یہ خیال چین یہ دعا واپس ابھی نبی مسلمان ہر کسی رمضان شریفہ بگن دی تندرستن بیمار نے لپادہ نہ کبتا بس کاہلی سستی انکہ من گٹن من روزگار کرتا نہ کھنی گرمی ان اچ چیزا نہ کھن گرمی اتا روچا کے ہما مزدگن کے بچھ لگتا نست بھی طرح ہمارے دین ایمان مسلمان چا خدا پتس رمضان شریف ورگا شرم کہنے کہ نبی یام پڑتا بدعا کرتا جبرائیل پڑتا بدعا کرتا تا خیر نہ گندے یہ دنیا تم ذلیل ہے قیامت تم ذلیل ہے با سختین بدعائے جناب جبریل دعا را لوٹی تم میں واجے نبی آگو آمین اصحابہ نے کو بنا یہ رنگی دعائی بروچ جبریل گوشت من آمین کو پرے خاطرہ کہ اللہ پاک گستاف بے روچنگا بدعائی بدعا یہ گا پھر پڑتا ہم بجنی اللہ پاک گوشی رمضان اللذی انزل فیہ القرآن رمضان شریف ہمائیں کہ برائیتا قرآن شریف آتا ایدہ سیل کنتا جبرائیل علیہ السلام پورے یازدم شتوکات شتوکات آیا تھا نے کہا مچکنان مچکنان یک ایک کہا سارے کو رمضان شریف نوک کی شروع ابو کچھ تے یا رسول اللہ منا اللہ پاک دم داتا یہ سالے تا ہر چی آیت کے آتا گا یہ مچانا مندوارا وانین تا گوشدا من وانین تا گوشدا بس سے کو واجہ گنو من وانین تا گوشدا منوانین تا گوش دار ہر رمضانہ نو تقریباً بیشت سے سالے تا تقریباً بیشت سے رمضان گوتا گا بیشت سے رمضان ہے تا ام میں واجہ نبی و جبریل قرآن شریف پر گوتا وانتا و گوش داشتا گوانتا و گوش داشتا ام میں شما رمضان شریفہ شکرا خدائی پکشن کے اللہ پاک امین کسی توفیق امبار شمار اداتا کم میں مسیح تانی تا رمضان شریفہ قرآن مجید تلاوت تے توارے یاد ہے نیت شمارا نوک مناہ تم بردہ مدسار من پچ کو علی سالہ من سے سندھ آفیز انے آؤ چھ سندھ آؤ ادا یک کے پر قسم پیدا ہے نبو پر دارو چھ سندھ میں سپلائی کو آؤ مسکینہ رہا مروشی الحمدللہ شمی دوستانی اما دعا شمی دوستانی اما کمک مدد نومین کا الحمدللہ حافظ آران تا پیدا ہیں کہ رمضان شریف مسید باہر نہ بیا اللہ پاک انگا بازش کر انگا بازش کر انگا عمل آگو علماء نو واجہ نبی قرآن شریف رمضان توان جبریل گوش داشت پچی وا تاکہ حافظ تلاوت تکن یہ نبی سنت سبحان تا پوچھتا ہوں استاد کہ جبریل سنت دعا لگ جناب جبریل شروع کا وانا کا وعدہ شمان گوشہ داری نو یہ وقتا حافظ جبریل سنت تا پورا کر تا پوچھتا ہوں استاد کہ نبی سنت تا پورا کر خوش قسمت تو شمائے دوستان کہ اللہ پاک شمارا قرآن شریف گوش دار گئے توفیق داتا اگرچہ دنیا تھا طوفانی بے دینی بازن
بے عملی بازم، بد عملی بازم، بدنیتی بازم، بد عقیدگی بازم، مگر اللہ پاک آتی قرآن مجید روشنی آ رہا اتی نبی یہ کلمہ آ رہا کہ روشن کرتا تو قیامت تا یہ حلاس ہے نبی اما وقت قیامت تک کہ بیت اللہ شریف شہید ابھی قرآن شریف پا رکھا بڑا قیامت تک تنگ کے بیت اللہ شریف بھی سرزمین آئے تنگ کے قرآن شریف تھی مسیح تن تیر نئے تضا اللہ بنائے تھے یہ دو چیزر کرنے سوٹا گوڑا بس بسترا اول کو تھی پلا اچھی نہ مانی تھی اور واضح نبی ہم آختہ فرمات سوچی مبارک کے علم غیبہ اس نے منوں گندگا یک یہودی ہے چم منتی اوٹیل کھنڈن دیم ڈکن بیت اللہ شیبہ سنگا ایک کا چل دے گئے اے بینائی رواج ہم آختہ بیان تو اسے نبی غیبہ نہ دام میں نبی آ قیامت تے آؤ کن حالاتا نم بیان کرتا گا مجھ سے وہ مردم گندی نور زانی نکائی ہم آ کے بیت اللہ را شہید ہے اللہ میں یار یہ ساتھ تھا لیکن دنیا نچٹ میں آخر دما سر ہے انگریز کا بیت اللہ شی گدن رمن تھا ایک وقت کیا وقت کی برائی حرام ہے حدود تھا کافر داخل بیگ حرامت تو گون تارزہ داری کہ قرآن شریف اور رمضان شریف اور گوتا رمضان تعلق ہے ہر کس مسلمان قرآن شریف وانتا کوشش کن رمضان شریف تھا اتی تلاوت تباز کر ہر چی تلاوت باز کن ہمیں کا آئی روچک اتحا جان مان بھی بغیر اسے تو رابی یہ گوش دارا گا بغیر اسے حافظ صاحب ختم وانا گا انچاو تی کسے تا ہمیں تلاوت تا باز کن پن سی پارک بو چار سی پارک بو دا سی پارک بو دو سی پارک بو رمضان شریف تھا تلاوت تیٹھے ماں باز بدے پچے وقت رمضان آرہ قرآن آرہ خدا پاک گوتا سنگت کرتا رمضان شریف بوشی قرآن شریف کو دی اب قرآن مجید اسی رمضان شریف آتا اما امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ اللہ پر آئی نسبت ورکتا ہمارا ببخش آئی تو رحم کن آواجہ سوبا یک ختم قرآن شریف والد ختم سیس ہی بار گئے شپا دوارا ختم والد ترابیہ روت والد یک ختم ترابیہ دو ختم شپیتا روچیتا رمضان شریف سی روچے تھا امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ چنگ قرآن شریف ختم کو شست یک شست یک قرآن شریف ختم اے مخلوق گردی اتر اس آل حدیث امام اعظم ابو حنیفہ نامک بے دوی دفاع چھوٹ کریں گے رن اتر امام اعظم صاحب قبرانی ہاں کتی جائے آئی واجے اماس شاگرد تک پوجا نشتہ کا تماوانی کوشانی جاگا نہ کر دیتا اما قبرے تھا کہ نون امام اعظم صاحب آرام کر گئے بما قبرے تھا کہ مبارک کے یہ وقت تخت گاہ نشتہ اما قبرے جاگا ہم میں واجہ امام اعظم صاحب چنک وار قرآن شریف ختم کو بہت ہی پاک زبانہ ہفت ہزار وار ہفت ہزار وار قرآن شریف پر وطوان بما ہوتی قبرے جاگا ختم کو تاکہ میری قبر شک قرآن شریف پر روشن بھی اللہ پاک ہمارا شمارا قرآن مجید ہے اور رمضان مجید ادب توفیق کا بھی